الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ ولا آلہ وصحابہ اجمعین، اما بعد۔ میرے بھائیوں، جو ہمارا سلسلہ چل رہا تھا اس میں ہم اگلا موضوع اب دیکھ رہے ہیں، وہ ہے پینشن اور پروویڈنٹ فنڈ۔ ہم دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ نے کچھ رولز فکس کی ہے، اور انٹرنیشنلی کئی گورنمنٹس کے یہ رولز ہوتے ہیں جن رولز کے تحت وہ پینشن، اور انڈیا میں اسے پروویڈنٹ فنڈ کہتے ہیں لیکن انٹرنیشنلی اسے پینشن ہی کہا جاتا ہے۔ تو یہ پینشن کے کچھ رولز ہوتے ہیں جس کے تحت کچھ امپلائمنٹ ریلیٹڈ بینیفٹس اور کچھ اس طرح سے پلان ہوتا ہے جس سے کہ کوئی انسان کی اولڈ ایج میں اس کا خیال رکھا جائے۔ اب یہ اسکیم کے تحت الگ الگ رولز ہوتے ہیں، رولز کبھی ٹائم ٹو ٹائم چینج بھی ہوتے رہتے ہیں اور کئی بار نئی چیزیں آتی رہتی ہیں، لیکن کچھ اصول ہم اگر سمجھ لیے تو جو کوئی رول جب کبھی آپ جہاں کہیں دنیا میں آپ ہیں اگر اپلائی کرنا ہے اور کچھ اصول ہمارے سامنے کلیئر ہیں تو ہم وہ رولز معلوم کر کے ان اصولوں کو اپلائی کر سکتے ہیں۔ ہم یہ دیکھتے ہیں جیسے اس چیز کے اندر جو پروویڈنٹ فنڈ اور پینشن کا مسئلہ ہوتا ہے، اس کے اندر امپلائی کی انکم میں سے ایک پورشن کٹ کر دیا جاتا ہے لازماً لازماً، یعنی آپ جو کماتے ہو، جیسے مثال کے طور پہ انڈیا میں پروویڈنٹ فنڈ کے رولز میں ہے کہ جو لوگ یہ چیز کو سبسکرائب کرتے ہیں تو یہ اتنا اسٹرکٹ سسٹم ہے کہ اس کے اندر لازماً 12% جو سیلری ہے، بیسک سیلری ہے، وہ اس میں سے 12% کٹ کر دیا جائے گا کمپلسری ہر مہینے، اور 12% امپلائر کو دینا ہوگا۔ مطلب جو سیلری کا 12% امپلائر دے گا، 12% امپلائی دے گا۔ یہ انڈیا کے رول ہے، لیکن کبھی کبھار ہم دیکھتے ہیں کہ انٹرنیشنلی الگ الگ طرح سے اپلائی کیا جاتا ہے۔ اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ پہلا معاملہ یہ ہے کہ یہ جو لازماً کٹ کیا جا رہا ہے، جو ہم نے دیکھا اسلام میں تجارت کے 6 بنیادی شرط ہے، پہلی شرط یہ ہے کہ رضامندی سے ہونا چاہیے۔ کیا اس میں رضامندی ہے جب یہ کمپلسری کٹ کر دیا جائے گا؟ مثال کے طور پر اگر کوئی شخص انویسٹ کرنا چاہتا ہے اپنے پیسے اور وہ کہتا ہے کہ انویسٹ کرنے میں میں خود کروں گا، ہاں میں کرنا چاہتا ہوں، تو یہ بات الگ تھی، لیکن جب یہ لازماً کٹ کر دیا جاتا ہے اور اتنے اسٹرکٹ رولز کے ساتھ کہ یہاں تک آ کے کٹ کرنے کے بعد اگر کسی شخص کو اپنا پروویڈنٹ فنڈ چاہیے، اسے ضرورت پڑ گئی، جو بھی پیسے اس کے جمع پڑے ہیں، جو اس کے خود کے پیسے کٹے ہیں، لیکن ضرورت پڑنے کے بعد بھی کچھ رولز ہے کہ رولز کے تحت 7 سال تک وہ وڈرا نہیں کر سکتا، اور 7 سال کے بعد کوئی جائز وجہ ہے، اگر انہیں محسوس ہوتی کہ جائز وجہ ہے کہ بھائی تمہاری کوئی مجبوری ہے، کسی شخص کے گھر میں شادی ہو رہی ہے یا گھر خریدنا ہے، تو گھر خریدنے کے لیے بھی زندگی میں ایک ہی بار اجازت ہوگی کٹ کر واپس لینے کی، تو میکسیمم 50% تک ہی ایک انسان واپس لے سکتا ہے۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب یہ رول اپلائی کیا جاتا ہے تو کئی طرح سے الگ الگ طریقے سے اپلائی کیا جاتا ہے، اور اس کے اندر لازماً جب کٹ کیا جائے تو رضامندی کی جو پہلی شرط ہے وہ پوری نہیں ہوتی۔ لیکن اکثر جب گورنمنٹ کا مسئلہ ہوتا ہے تو گورنمنٹ میں اگر دخل ہے، اگر بتا سکتے ہیں کہ دیکھیے یہ رضامندی سے ہونے والی چیز ہے، بھلے ایک بار نہیں، اگر آپ کو بار بار کٹ کرنا ہے، اگر خود آدمی راضی نہیں ہے، آپ اس کی رضامندی کے بغیر اس کے پیسے کٹ نہیں کر سکتے، ہوئے اس کے پیسے ہو، وہ کسی کی اجازت کے بغیر کوئی اور اس کے پیسے کٹ نہیں کر سکتا، بھلے اس نے ایک بار کبھی ہاں کہا بھی ہو، لیکن آگے آ کے وہ کہہ رہا ہے نہیں ابھی مجھے نہیں کرنا ہے، تو بھی اسے مجبور کیا جائے گا، نہیں کرنا پڑے گا، تو ویسا صحیح نہیں ہے، ایکچولی وہ چیز صحیح نہیں ہے۔ اور گورنمنٹ پہ اگر انفلوئنس ہو سکتی ہے اس بات کی، تو یہ رضامندی لازم ہے، یہ رضامندی کمپلسری ہے اور اس کے اندر ہونا چاہیے، اور ہم یہی کہیں گے کہ یہ چیز بیٹر نہیں ہے، لیکن اگر کسی کی مجبوری ہے تو وہ کیا کر سکتا ہے بیچارہ۔ دوسری بات یہاں یہ ہے کہ وہ پیسے کٹ کرنے کے بعد کہاں پہ جاتے ہیں، کیا کیے جاتے ہیں؟ تو ہم دیکھتے ہیں وہ پیسے الگ الگ اسکیمز میں انویسٹ کیے جاتے ہیں۔ اس میں سے کوئی انشورنس اسکیم ہوتی ہے، تو جو انشورنس کے بارے میں بات یہ ہے وہ یہاں پہ بھی اپلائی ہوگی۔ اس میں سے کوئی سودی اسکیم ہوتی ہے، جس کے اندر تقریباً جیسے ہم انڈیا کی بات دیکھتے ہیں کہ 8.5% انٹرسٹ اس میں آتا ہے، تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کوئی نہ کوئی سودی اسکیم یا انشورنس اسکیم میں انویسٹ ہوتا ہے، وہ پیسے ڈیوائڈ ہوتے ہیں اور فلاں فلاں اسکیم کے تحت جاتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ انشورنس کے بارے میں اسلامک ویو یہ ہے کہ انشورنس حرام ہے، کیوں؟ کیونکہ انشورنس میں واضح نہیں ہے کہ کیا چیز ہونے والی ہے۔ تو سودی نظام میں انویسٹ ہونا، چاہے دنیا میں کہیں بھی ہو رہا ہو، اگر سودی نظام میں، سودی سسٹم میں انویسٹ ہو رہا ہے، تو سود سوسائٹی کے لیے ایک بہت بری چیز ہے۔ سود کی وجہ سے دنیا کو نقصان پہنچا ہے اور پہنچ رہا ہے، اور بہت بڑے نقصان میں دنیا آج ہے سودی نظام کی وجہ سے، وہ ٹاپک ہم ڈسکس کر چکے ہیں، اگر کسی کا مس ہو گیا ہو تو وہ پچھلے ایپیسوڈ دیکھ سکتا ہے انشاءاللہ۔ ہم یہ دیکھیں کہ یہاں پہ مین بات یہ ہے کہ
کہ وہ سودی سسٹم میں جا رہا ہے، نمبر دو اس کی رضامندی کے بغیر لیا جا رہا ہے، نمبر تین انشورنس بیس سسٹمز میں جا رہا ہے۔ دنیا میں الگ الگ جگہ پر الگ الگ طرح سے اپلائی کیا جاتا ہے۔ یہ جو پیسے کٹ ہو رہے ہیں ریگولرلی، اسے کب ملیں گے؟ اسے ملنے کے دو امکانات بتائے جاتے ہیں نارملی دنیا بھر میں۔ ہم لوگ سچویشنز دیکھ لیتے ہیں کس جگہ پر کون سا رول اپلائی ہوتا ہے، وہ وہاں وہ رول کو اپلائی کر لیں۔ ایک یہ دکھایا جاتا ہے کہ وہ اپلائی کیا جاتا ہے جب کوئی بوڑھا ہو گیا اور ریٹائر ہو کے نکلا، تو تب جا کر اسے اپنی پروویڈنٹ فنڈ کی بڑی رقم ملیں گی، جیسے انڈیا میں اپلائی ہوتا ہے، یا پینشن کی ایک رقم اس کی اسٹارٹ ہو جائے گی۔ یہی پروویڈنٹ فنڈ کو پینشن کہتے ہیں، اور یہاں پہ پینشن کی الگ الگ اسکیمز ہوتی ہیں۔ تو ہم دیکھتے ہیں اسے منتھلی طور پر پینشن کے طور پر کوئی چیز آنی شروع ہو جائے گی۔ اب اس کے اندر تین پاسبلٹیز ہیں۔ اگر وہ پیسے، جو پیسے آ رہے ہیں، وہ اس کے خود کے اس میں سے تھا، تو سودی اماؤنٹ بھی ساتھ ساتھ میں آ رہا ہے۔ انٹرسٹ کا اماؤنٹ جو آئے گا، تو اس کے متعلق جو اماؤنٹ رقم ہاتھ میں آ رہی ہے، تو آدمی کیا لے سکتا ہے کیا نہیں لے سکتا ہے؟ تو ظاہر سی بات ہے جو اس کے پیسے کٹ ہوئے ہیں اتنے سالوں میں، جتنے پیسے کاٹے گئے تھے، وہ تو وہ شورٹلی لے سکتا ہے۔ جتنے پیسے اس کی کمپنی نے لگائی تھی، کہ کمپنی نے جو لگائی وہ کیوں لگائی، وہ ایک امپلائمنٹ بینیفٹ ہے جو دے رہی ہے، کہ کمپنی جو ہے یہ شخص میرے پاس کام کر رہا ہے، وہ ایک سیلری میں انکلوڈڈ چیز ہے۔ کمپنی کئی بار کہتی بھی ہے کہ ہم لوگ تمہیں سیلری اتنا دیں گے اور تمہارا اتنا کٹ ہو کے جانے والا ہے پروویڈنٹ فنڈ وغیرہ میں۔ تو وہ جو کمپنی نے دی ہے وہ چیز بالکل پوری طرح سے جائز ہے، اس کی خود کی رقم جائز ہے، کمپنی کی دی ہوئی رقم جائز ہے۔ علماء کا فتویٰ ہے کہ کوئی جگہ پر اگر گورنمنٹ ہے جو کنٹریبیوٹ کرتی ہے، جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ فارن کنٹریز میں اکثر گورنمنٹ کنٹریبیوٹ کرتی ہے، انڈیا کے اندر بھی کچھ اسکیمز میں سننے میں آتا ہے، تو جہاں جہاں جو چیز اپلیکیبل ہے، اگر گورنمنٹ کا کوئی کنٹریبیوشن ہے جو گورنمنٹ نے دی ہے کہ یہ ہماری کنٹری کا رہنے والا ہے، ہم اس کو دینا چاہتے ہیں، تو اس کی اجازت علماء نے دی ہے گورنمنٹ کے دیے ہوئے۔ لیکن اس کے علاوہ جو سود کی وجہ سے جو ایڈیشن ہوا ہے، جو انٹرسٹ کی وجہ سے ایڈیشن ہوا ہے، وہ ایڈیشن جائز نہیں ہے۔ تو مان لیجئے کسی شخص کا اکاؤنٹ ہے اگر بینک وغیرہ میں، صحیح بات تو یہ ہے کہ ہم لوگوں کو انٹرسٹ فری بینکنگ کی طرف بڑھنا چاہیے، جس سے دنیا کو خیر و بھلائی ہیں، جس کے اتنے سارے اکنامک پرابلمس سے ہم بچ سکتے ہیں۔ لیکن اگر مجبوری اور آپشن نہ ہونے کی وجہ سے اور ایک فورس کے تحت کسی نے اگر رکھا ہے اور اسے سود کی رقم آ جاتی ہے، تو وہ سود کی رقم کا وہ کیا کرے گا؟ تو وہ سود کی رقم کا جو کرے گا وہی وہ کرے گا، یہ پروویڈنٹ فنڈ کی جو رقم اس کے پاس آ گئی، جو اس کی نہیں ہے، اس کی باس کی نہیں ہے، جو کوئی گورنمنٹ کی دی ہوئی رقم نہیں ہے، لیکن ایکسٹرا سودی رقم ہے، تو وہ سودی رقم کو وہ نہیں کھا سکتا، وہ اس کے لیے زائد ہے۔ اب وہ اس چیز کو دے دے گا، اب کوئی بہت مجبور غریب کو دے دے گا، کوئی نارمل غریب کو دے دے گا جو غیر مسلم ہو، یا مسلم غریب ہے تو کوئی بہت ہی زیادہ مجبور زندگی موت والا معاملہ ہے، ویسے غریب کو دے سکتا ہے، اور اس کے لیے اس کو ثواب بھی نہیں ملے گا، کیونکہ اللہ پاک ہے اور صرف پاک کو قبول کرتا ہے۔ ان اللہ الطیب لا یقبل الا الطیب، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ پاک ہے اور صرف پاک کو قبول کرتا ہے۔ ایسی سودی رقموں کی متعلق ثواب ملنا، یہ کوئی چانس ہی نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ جو لعنت والی چیزیں ہیں، اس سے ثواب ملنے کی ہم کیا امید کر سکتے ہیں؟ اب آگے کی بات یہ کہ ایک سوال اس میں یہ بھی آتا ہے کہ جو پیسے نکل رہے ہیں، کٹ رہے ہیں، وہ پیسوں کے اوپر کیا ہر سال اسے زکوٰۃ دینی ہے؟ جو اس کے پروویڈنٹ فنڈ میں پیسے اس کی سیلری میں سے کٹ رہے تھے اور جمع ہو رہے ہیں، تو جو جمع ہو رہے ہیں اس کے متعلق کیا ہے؟ کیا اس کے لیے اسے زکوٰۃ دینا ہوگا؟ دیکھا جاتا ہے کہ جب کوئی شخص ایک جاب سے دوسری جاب میں شفٹ ہوتا ہے، تو کئی بار وہ رقم جو ایک جاب میں کٹ ہو رہی تھی اور جمع ہو رہی تھی، وہ دوسرے جاب میں جا کر وہاں جوائن کرانے میں کئی مہینے، کئی بار سال بھی لگ جاتے ہیں، اور ایک تھوڑا سا لمبا اور ڈیفیکلٹ پروسیس ہوتا ہے۔ اس میں علماء بتاتے ہیں کہ ڈیپینڈ سچویشن ہے، کہ مان لیجئے سچویشن اگر ایسی ہے کہ وہ اگر بیچ میں چھوڑے گا اور اس میں کلاز ایسا ہے کہ تمہاری یہ چیز نہیں مل پائے گی، تو جیسے آپ کو پتا ہے کہ قرض اگر ہم کسی کو دیتے ہیں اور قرض دے کر، قرض کی سچویشن اس طرح سے ہے کہ آئے گا نہیں آئے گا بہت کنفرم نہیں ہے، مطلب کوئی قرض ایسا بھی ہوتا ہے جس کی نوبت یہ آ جاتی ہے کہ بالکل آدمی امید ہار جاتا ہے کہ ابھی تو بول ہی نہیں سکتے کہ ملنے والا ہے نہیں ملنے والا ہے، بالکل نہ کہ جیسی بات ہے۔ ایسے کچھ قرض ہوتے ہیں جسے بیڈ ڈیٹ کہتے ہیں، کہ جسے دینے کے بعد میں نہ آنے جیسی امید ہے۔ اب اس کے متعلق اس پہ زکوٰۃ ہے کیا؟ تو اس میں اس کے اوپر تو زکوٰۃ نہیں ہے۔ کیوں زکوٰۃ نہیں ہے؟ کیونکہ اس کی کوئی گارنٹی نہیں، وہ آئے گا نہیں آئے گا۔ جب آئے گا تو ایک سال کا زکوٰۃ دینا ہے اس کے بارے میں، اس کے اوپر ایک سال کا زکوٰۃ دینا ہے جب آنے کے بعد، اور آنے کے بعد جو ایک سال کا زکوٰۃ دیں گے، یہ ایک سال کا کیوں دیں گے؟ کیونکہ پورے اتنے سالوں کا اس لیے نہیں دیں گے، مثال کے طور پر کوئی شخص ہے، اگر اس کے پاس سے کسی نے کوئی چیز چوری کر کے لے کے گیا، اب کوئی چیز ہے مال کی بات ہے جس کے اوپر زکوٰۃ ہوتا ہے، وہ چیز کب کے اوپر زکوٰۃ نہیں ہوگا، انلیس کب اسٹاک اینڈ ٹریڈ ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کوئی مال اس کا کوئی لے کر چوری کر کے گیا ہے،
अब वो जो चोरी होकर गया है वो चीज़ उसके पास तो है ही नहीं, उसके ऊपर ज़कात देगा क्या? नहीं देगा। लेकिन जब आ जाए, अगर मिल गया उसको, जो चोरी किए हुए पैसे थे उसके मिल गए, अब जब मिल गए तो एहतियातन वो एक साल के ऊपर ज़कात दे देगा। हर साल जो उसके पास था ही नहीं वो माल, तो कहाँ से ज़कात देगा? तो वैसा ही माल ऐसे कर्ज़ों के मुतालिक वही कयास किया गया, वही एनोलॉजी ली गई है कि उसके ऊपर भी ज़कात लाजिम नहीं होती है। लेकिन आज मामला चेंज हो गया। आज हम देखते हैं कि ये टेक्नोलॉजी आगे बढ़ने की वजह से आदमी खुद एक एम्प्लॉई वेबसाइट में, गवर्नमेंट की जो एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड की वेबसाइट है उसके ऊपर जा करके देख सकता है कि मेरे कितने पैसे जमा है और उसका क्या कंपोनेंट है, खुद का कितना, कंपनी का कितना, उसका लॉगिन नंबर जो होता है। और लाखों लोग हैं, करोड़ों हैं इनफैक्ट, जिनके ये प्रोविडेंट फंड में, स्कीम में इन्वॉल्व है, और आदमी लॉगिन करके देख सकता है, उसको मालूम पड़ गया कि मेरे इतने इतने पैसे हैं और उसकी रिलेटिव सेफ्टी हो गई है, वो दिखता है, वो चेंज हो सकते हैं। और कोई शख्स बीच में भी अगर जॉब छोड़ दे तो बताया कि मैं 6 महीने तक कोई काम नहीं कर रहा हूँ, वो बता करके अपने पैसे विड्रॉ भी कर सकता है, उसकी भी कुछ शर्तें हैं। तो हम ये देखते हैं कि ये सिचुएशन के अंदर क्या मामला है, कि एक चांस है कि वो चीज़ जो उसकी अटकी हुई है वो मिल सकती है। अब वो रूल्स के तहत है कि वो दोनों में से कौन से रूल के तहत जाएगी। क्या वो बात है कि जैसे मेरे ही पैसे है, वो कहीं पर है और सेफ है, सेफ़ है लेकिन है अपने ही पैसे, तो क्या उसमें जाएगा? या ऐसा कुछ लॉ गवर्नमेंट ने बना रखा है या स्कीम के तहत ऐसा कुछ बना हुआ है कि आदमी अगर दरमियान में छोड़ देगा तो उसके पूरी पैसे जब्त हो जाएंगे, उसके पैसे चले आएंगे, तो वो स्कीम के तहत उसे ज़कात का फ़ैसला करना होगा। ये एम्प्लॉई प्रोविडेंट फंड के मुतालिक और पेंशन के मुतालिक है। पेंशन के मुतालिक भी एक बात देख लेते हैं कि अगर मान लीजिए कोई पेंशन है जो प्राइवेटली कोई कंपनी दे रही है कि ये एम्प्लॉई ने पूरी ज़िंदगी हमारे साथ काम किया और हमारे यहाँ से एम्प्लॉई, ये जो मुलाजिम है, ये अभी रिटायर होकर निकल रहा है और कंपनी कहती है इसने इतनी मेहनत किया, हम इसको पेंशन कुछ हिस्सा अभी भी देते रहेंगे, उसके रिटायर होने के बाद भी देते रहेंगे, तो ये एक ऐसी चीज़ होगी जो एम्प्लॉयमेंट बेनिफिट में से है। मतलब जो उसने काम किया, मेहनत किया, वो मेहनत के उसके पेमेंट में से जो कंपनी दे रही उसे, कंपनी ने इतने साल तक सैलरी दी और ये है कि सैलरी के बाद जब तुम रिटायर हो जाओगे तो भी तुम्हें फिक्र की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हमारी कंपनी इतनी ऐसी ऐसी कंपनी है, हम तुम्हें उसके बाद भी पेंशन देते रहेंगे, तो ये एम्प्लॉयमेंट बेनिफिट में से है, तो ये जायज़ है। लेकिन मान लीजिए कि अगर वो जो पैसे उसके कट हो रहे थे उसी में से कुछ आ रहे हैं, तो फिर देखना होगा कि आ रहे हैं तो खुद के पैसे ले सकता है, कंपनी के पैसे ले सकता है, लेकिन सूदी रकमें वो नहीं ले सकता। वैसे ही सेग्रीगेशन पेंशन के अमाउंट में भी करना होगा। कुछ लोग हैं जो पैसे आते हैं ना तो सोचते ही नहीं है, आ रहे हैं ना तो कोई उन्हें फिक्र नहीं होती है, लेकिन ये सही नहीं है। एक बिलीवर के लिए ज़रूरी है कि जो भी चीज़ उसके पास आती है वो उसकी हकीकत को चेक करेगा, उसके बारे में सही बात क्या है मालूम करने की कोशिश करेगा, उसी के मुताबिक अमल करेगा। तो ये होना चाहिए और उसे चेक करना चाहिए, जो जायज़ है वो लेगा, जो नाजायज़ है वो गलत है वो नहीं लेगा। आइए अब हम इस्लामिक अल्टरनेटिव की बात करें कि जब हम कोई चीज़ को गलत बताते हैं तो इस्लामिक अल्टरनेटिव क्या है। देखिए, इस्लामिक अल्टरनेटिव में लाजिम और फोर्स करके लोगों की इनकम में से पैसे ले लेना उनकी रजामंदी के बगैर, वो तो बिल्कुल पहला कायदा जो तजारत का है, जो है बाहमी रजामंदी, जो अल्लाह ताला ने कुरान में बताया सूरह निसा सूरह 4 आयत नंबर 29 में कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों, ला ताकुलू अमवालकुम बैनकुम बिलबातिल, अपने माल को आपस में गलत तरीके से मत खाओ, इल्ला अन तकूना तिजारतन अन तरादिम मिनकुम, तुम तिजारत करो बाहमी रजामंदी से। तो ये रजामंदी होनी चाहिए, ये पहली चीज़ है। अगर एक इस्लामिक स्कीम होगी तो कैसे होगी? तो पहली चीज़ वो रजामंदी हो, वो रजामंदी से चाहते हैं कि हम मेरे पैसे इन्वेस्ट करो मेरे लिए, तो ये एक अच्छी चीज़ है। सेकेंड चीज़ है कि जो हैंडल करे उसे हलाल बिजनेस में इन्वेस्ट करना चाहिए, ना कि हराम सिस्टम में, ना कि सूदी सिस्टम में, ना कि इंश्योरेंस के सिस्टम में, तो वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। नंबर तीन, जैसा हम देखते हैं कि कुछ जगहों पर ये चीज़ होती है कि दरमियान में तुम्हारी मौत हो गई तो तुम्हें ये रकम पहले मिल जाएगी, और मौत नहीं हुई तो बूढ़े होने के बाद मिलेगी, ये एक इंश्योरेंस टाइप की चीज़ हो गई, ये एक गरर वाला मामला हो गया। जो छठी चीज़ है कि क्या तुमने खरीदे, क्या बेचे, वाजे होना चाहिए, तो ऐसी कोई कंडीशन उसमें नहीं आ सकती, इंश्योरेंस वगैरह की ये गुंजाइशें नहीं है, ये एक इन्वेस्टमेंट प्लान है। लेकिन इन्वेस्टमेंट प्लान के अंदर एक स्टाफ है, एक एम्प्लॉई है, वो अपनी इनकम में से, अपनी रजामंदी से एक अमाउंट कंटिन्यूसली इन्वेस्ट करना चाहता है, और कंपनी भी अगर उसकी तरफ से इन्वेस्ट करना चाहती है, ये कंपनी की तरफ से पेमेंट है कि कंपनी सैलरी दे रही है और सैलरी के अलावा ये चीज़ दे रही है, इसमें यहाँ तक प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन सूदी सिस्टम और इंश्योरेंस वाले सिस्टम में वो लोग इन्वेस्ट नहीं करेंगे। वो लोग इन्वेस्ट कहाँ करेंगे? एक हलाल चीज़ में करेंगे। और क्या करेंगे कि रजामंदी से लिया जा रहा है, इन्वेस्ट किया जा रहा है, जो रकम बढ़ रही है वो जायज़ है। अब उसके अंदर वो उसकी रकम है, किसी भी हाल में फोरफीट नहीं कर सकते हैं। जो जिसका माल होता है वो उसे देना होगा, अगर उसका माल दुनिया में नहीं दिए तो उसका माल आखिरत में अदा करना पड़ेगा। तो कोई ऐसी कंडीशन और टर्म नहीं लगाई जा सकती कि ये माल फलां चीज़ में अगर तुमने इतने साल काम नहीं किए तो फोरफिट हो जाएगा,
ایسی کوئی کنڈیشن نہیں لگائی جا سکتی. اس کے اندر اس کی رضامندی ہو, ٹویل پیریڈ ہو سکتا ہے کہ دیکھو ہم تمہارے لیے انویسٹ کر رہے ہیں, تمہیں ہر سال دو سال میں ایک بار رینیو کرنے کا موقع ملے گا, کیونکہ اگر کہیں انویسٹ کرے کوئی بزنس میں لگائے پھر ڈائریکٹلی نکال نہیں سکتے, نکالنے میں ٹائم لگتا ہے, تو وہ کنڈیشن ہو سکتی ہے ایک پیریڈ کی. لیکن ایسا نہیں کہ نو سال تک تم نہیں نکال سکتے, ایک اس کی لمٹ ریزنیبل لمٹ ہو, وہ ریزنیبل لمٹ کے تحت ہو تو کوئی حرج نہیں ہے. اور اس کے اندر جہاں تک یہ بات ہے کہ گورنمنٹ کیا کریں, کہ گورنمنٹ دیں ایسے بوڑھے لوگوں کو کچھ نہ کچھ, گورنمنٹ کی طرف سے بھی کچھ آنا چاہیے نہیں آنا چاہیے مدد کے لیے, یہ نہیں کہا کہ کوئی بوڑھا یا جوان, مدد کے لیے یہ ہے مستحق یا غیر مستحق. تو اگر مان لو کوئی بوڑھا شخص ہے, اس کے پاس بہت مال ہے, اس کو کوئی ضرورت نہیں ہے, اس کے پاس ہے تو اس کو ہم بولیں گے گورنمنٹ تمہیں دے رہی ہے, تم بوڑھے ہو گئے ہو اس لیے. اور کوئی غریب ہے, ہو سکتا ہے کوئی جوان ہے لیکن غریب ہے, تو اسلام نے یہ کہا ہے کہ نہیں, جوانی اور بڑھاپے کے حساب سے مدد کا مستحق نہیں کہیں گے ہم, ہم مدد کے مستحق جو ڈیزرونگ آف ہیلپ کہیں گے تو کہیں گے تو اس کی مالی پوزیشن اور نیڈ اور ضرورت کو دیکھ کر. تو ہاں, گورنمنٹ اور بیت المال کے اندر ایسا کچھ ہونا چاہیے کہ جس کے اندر جو ضرورت مند ہے, جو مشکلوں میں ہے, تو ان کی مشکلوں کے اندر مدد کی جائے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت المال میں سے ایسے لوگوں کی مدد کی, اور ہمیں بھی کرنا چاہیے, چاہے وہ بالکل غریب حال ہو جو بالکل راستے پہ ہیں, یا چاہے وہ ایسے لوگ ہیں جن کے پاس پیسے تو ہے لیکن ضرورت پورے کرنے جتنے نہیں ہیں, یا چاہے وہ لوگ ہیں جو قرضے کے بوجھ میں اٹک چکے ہیں. یہ سب کیٹیگریز ہیں جن کی مدد کرنے کی گنجائش ہے اسلامک شریعہ کے اندر. یہ تو ہم دیکھتے ہیں, یہ جو اولڈ ایج سپورٹ, اولڈ ایج پینشن, یہ اگر گورنمنٹ کی طرف سے, بیت المال کی طرف سے آ رہی ہے تو اولڈ ایج ناٹ نیسیسری ہے. کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی شخص اگر غنی ہے اور اگر پھر بھی وہ کہتا ہے نہیں نہیں میری مدد کرو, تو یہ چیز کو اسلام نے برا کہا ہے. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ما فتح العبد باب مسألة الا فتح اللہ له باب فقر, کہ جب بندہ مانگنے کا دروازہ کھول دیتا ہے, مانگنے کا دروازہ کھول دیا, ہے مستحق نہیں ہے لیکن مانگ رہا ہے, میں اولڈ ایج ہوں مجھے دو, ہاں مانگنے کا دروازہ اگر کوئی بندہ کھولتا ہے تو اللہ اس کے لیے غریبی کے دروازے کو کھول دیتا ہے کہ تمہیں غریب بننے کا بہت شوق ہے, لو بنو غریب. مطلب وہ شخص جس کو غریب بننے کا شوق ہے, اپنے آپ کو غریب بتانے کا شوق ہے, اللہ اس کو ریئلی غریب بنا دے گا. یہ کیا ہے, وارننگ ہے, دنیا میں سزا ہے اس شخص کی. تو اسلام نے اس چیز کو اچھا نہیں سمجھا ہے. تو اولڈ ایج سے کنیکٹڈ نہیں ہے, ڈیزرونگ یا نان ڈیزرونگ سے کنیکٹڈ ہے. یہ ہم نے اس چیز کے متعلق ایک مختصر میں خلاصہ دیکھا, اور یہ پینشن اور پروویڈنٹ فنڈ کے متعلق ایک بیسک گائیڈ لائن ہے. یہ سوال کئی لوگوں کے سامنے آتا ہے, ہم سب اپنا فیصلہ, اپنا ڈیسیشن, ہم سب جو اپنے باتوں کو سمجھنا قرآن و حدیث کی روشنی میں سمجھے, یہی ہم سب کے لیے خیر و بھلائی ہے.